السلام علیکم ناظرین، سادی کی لائبریری میں آپ سب کو خوش آمدید ہے۔ چلیے سنتے ہیں کہ آگے بازیگر میں کیا ہوا۔ میں کھڑکی سے باہر اندھیرے میں گھرتا رہا، کیوں کیا سوچنے لگے؟ میں نے تیکھے لہجے میں کہا، ابے جو بات تو 8 سال سے سوچ رہا ہے، کیا مجھے اس کے لیے چند گھنٹوں کا وقت بھی نہیں دے گا؟ وہ بگڑ کر بولا، گھنٹے کیا، 3 لے لو، 7 لے لو۔ میں نے تنک کے کہا، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، سوچنے میں اپنا وقت کیوں ضائع کرتے ہو، کچھ نہیں ملے گا۔ کیسی باتیں کر رہے رے؟ وہ ناگواری سے بولا، جب تو اتنا ہی مایوس ہے تو پھر خود کیوں کسی ایک جگہ نہیں رک جاتا؟ میرا کیا ہے، اگر میں کہیں دیر تک ٹھہر جاتا ہوں تو میرا جسم ٹوٹنے لگتا ہے، میرے سینے میں جلن ہونے لگتی ہے، جب میں چلنے لگتا ہوں تو میری طبیعت ٹھہری رہتی ہے۔ میرے نصیب ہی میں یہ لکھا ہے بٹھل بھائی، مجھے معلوم ہے دنیا بہت بڑی ہے، اس بڑی دنیا میں اسے تلاش کرنا بہت مشکل ہے، جدھر دیکھو ادھر ہی ایک راستہ جاتا ہے، آخر وہ کسی ایک جگہ تو رہتی ہوگی نا۔ کیوں نہیں بابرے شیر ببر، اسے ڈھونڈیں گے، کلکتے جانا ضروری ہے، تھوڑے دن ٹھہر کے پھر نکل پڑیں گے۔ مگر کس طرف؟ میں نے مایوسی سے کہا، سوچنے دے۔ مولجیو ولیجے میں بولا، تو نے بتایا کہ وہ مولوی کلکتے کے ایک مدرسے میں پڑھاتا تھا اور مراد آباد شہر میں رہتا تھا۔ ہاں، میں نے بےچینی سے کہا، مگر میں مدرسے بھی گیا اور مراد آباد بھی، اس کا کوئی پتہ نہیں چلا، جیسا کہ میں نے تمہیں ابھی بتایا ہے۔ بٹھل پھر چپ ہو گیا، گاڑی تیز رفتاری سے سفر طے کرتی رہی، وہ بیٹھے بیٹھے چونک کر مجھ سے کوئی بات پوچھتا پھر کھو جاتا۔ سارے سفر میں اس کا یہی حال رہا، جاموں اور کانتے بیشتر وقت سوتے رہے اور میں کھڑکی کے پاس بیٹھا ہوا بھاگتی ہوئی بستیاں دیکھتا رہا، جو بھی اسٹیشن آتا میں اتر جاتا، ان میں سے کوئی نہ کوئی میرے ساتھ ہوتا۔ ہماری آمد کی خبر کسی کو نہ تھی۔ ہم وہاں اچانک پہنچے تو اڈے میں کھلبلی مچ گئی، شولی نے مجھے کندھوں پر اٹھا لیا، نصیب میاں نے میری بلائیں لے لی۔ اے واہ میاں، سبحان اللہ، ایسی بھی کیا ستمگری، نہ نامہ نہ پیام نہ کلام نہ سلام، قسم چنی بیگم کی، استاد نواب کو کسی پہلو چیر نہیں تھا، آہیں بھرتے تھے۔ نسیم میاں نے میرے ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہوئے کہا۔ اڈا اجڑا اجڑا معلوم ہوا، لیکن تھوڑی ہی دیر میں آدمیوں سے بھر گیا، ہر شخص مجھ سے گلے مل رہا تھا اور میری عدم موجودگی میں وٹھل کی کیفیت بیان کر رہا تھا۔ کانتے نے بمبئی میں مجھے سچ بتایا تھا، جلد ہی مجھے خود بھی اندازہ ہو گیا کہ اڈے کا وہ حال نہیں ہے جو پہلے تھا، کئی آدمی پیسہ دینا بند کر چکے تھے، سونا گھاچی کے علاقے پر استاد بنو خان نے پوری طرح قبضہ جما لیا تھا، ادھر گھوشی پہلے ہی موجدار کے اڈے پر قابض تھا، دور دراز کے چھوٹے چھوٹے اڈے بھی پیسہ دیتے ہوئے آنا کانی کرنے لگے تھے، اور کہتے تھے کہ جب استاد وٹھل اس طرف کی خبر ہی نہیں لیتا تو وہ کیوں اسے علاقے کی آمدنی میں شریک کریں۔ وٹھل کے سامنے شکایتوں کا دفتر کھل گیا، اسے بتایا گیا کہ علاقوں میں گشت کرنے والے آدمی بھی حساب میں صاف نہیں رہے، پیسہ درمیان ہی میں اڑا جاتے ہیں۔ وٹھل کے بمبئی جانے کے بعد حالات اور خراب ہو گئے تھے، گوشی کی غداری کا ذکر سب کے ہونٹوں پر تھا۔ وٹھل کے اڈے کے کئی پرانے آدمی گھوشی سے مل گئے تھے۔ دوسرے دن شہر میں دور دور تک یہ خبر پھیل گئی کہ وٹھل لاڈے کے ساتھ واپس آ چکا ہے۔ شام کو استاد بنو خان تمام رقم لے کر خود حاضر ہو گیا، اس نے وٹھل سے معذرت طلب کی اور رقم کی ادائی میں تاہیر کے مختلف عذر تراشے۔ وٹھل نے کچھ نہیں کہا، رقم نصیب میاں کو دے دی گئی۔ رات تک لوگوں کا تانتا بندھا رہا، 2 ہی دنوں میں رکی ہوئی اچھی خاصی بڑی رقم جمع ہو گئی اور اڈے کی پرانی رونق رفتہ رفتہ بحال ہونے لگی۔ کانتے بمبئی سے آنے کے بعد اب تک الگ تھلگ رہا تھا، وہ بھی کچھ سرگرم ہو گیا، اس نے وٹھل سے 1000 روپے لے کر جولین کے نام بمبئی روانہ کر دیے اور منی آرڈر میں سختی کے ساتھ یہ تاکید کر دی کہ یہ روپے صرف جولین استعمال کرے گی۔ وہ جولین کے سلوائے ہوئے کپڑے پہنے ہوئے تھا، کپڑے میلے ہو گئے تھے لیکن کانتے انہیں اتارتا نہیں تھا، جامو فیض آباد جانے پر مصر تھا، وٹھل نے اسے نہیں جانے دیا، اڈے کے دوسرے لوگ اس کی حاتت توازن میں مصروف تھے۔ بنو ہاں اسے اپنے ساتھ سونا گاچی لے گیا تھا، شولی ساٹے لیلا لالا وغیرہ سب میرے گرد جمع رہتے تھے۔ نسیم میاں ادھر سے ادھر تھرک رہے تھے، جب بھی کوئی شخص پیسے لے کر آتا وہ چلاتے، استاد برکت ہی برکت ہے، ساری برکت چشم بدور لاڈلے میاں کی ہے، استاد نواب ذرا ایک بکرا تو منگوا لو۔ 2 دن تک یہی ہنگامہ رہا، وٹھل زیادہ تر لوگوں کی باتیں سنتا اور ان سے ملتا رہا، وہ خود عموماً خاموش ہی رہتا۔ 3rd din صبح ہی صبح وٹھل میرے ساتھ اس مدرسے میں گیا جہاں مولوی محمد شفیق مجھے اور کورا کو لے گئے تھے۔ صدر مدارس نے خدا پیشانی کے ساتھ پیش آئے اور مولوی محمد شفیق کا سامان دکھانے پر آمادہ ہو گئے۔ وہ سامان ایک الماری میں ابھی تک بند تھا، وہاں کوئی نئی بات معلوم نہیں ہوئی۔ مولوی شفیق کے سامان سے ایک کاپی نکلی، کاپی میں تعویذ لکھے ہوئے تھے اور کلکتے کی مختلف دکانوں کے پتے بھی درج تھے۔ وٹھل نے صدر مدارس سے وہ کاپی آرتن طلب کی، انہوں نے بڑی ہیلو حجت کے بعد اسے کاپی دے دی۔ میں کورا کے سارے کپڑے لے جانا چاہتا تھا مگر مدرس نے کاپی ہی بڑی مشکل سے دی تھی، وہ کپڑے اصل میں فہمیدہ کے تھے،
مگر کورا نے بھی نہیں پہنا تھا، ان میں کورا کی خوشبو بسی ہوئی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ کسی دن رات کو یہاں آ کر انہیں چوری کر لوں گا۔ تالا بہت معمولی تھا، ایک جھٹکے میں کھل سکتا تھا، اور مدرسے میں کوئی خاص پیرا بھی نہیں رہتا تھا۔ دوپہر تک وٹھل مولوی صاحب کی کاپی کے پتوں پر جا کے ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہا، مگر کسی کو بھی مولوی صاحب کا پتہ معلوم نہیں تھا۔ سب یہی کہتے تھے کہ انہوں نے ایک عرصے سے ان کی شکل نہیں دیکھی ہے، نہ ان کے متعلق کچھ معلومات رکھتے ہیں۔ اس دن رات کو وٹھل نے خلاف توقع اپنے تمام اڈوں کا نگراں استاد جامو کو بنا دیا۔ وٹھل کی طرف سے اعلان کیا گیا، اس کی عدم موجودگی میں جامو اور جامو کی عدم موجودگی میں کانتے اور لالا اڈے کا کام سنبھالیں گے۔ کانتے کی طرف سے لالا کا ہاتھ بھی چاقو میں بہت رواں تھا۔ سب نے یہ اعلان حیرت سے سنا، کیونکہ بہت سے لوگوں کو امید تھی کہ وٹھل جامو کی بجائے لالے کو متعین کرے گا۔ کانتے نے مجھے بتایا کہ جامو بے حد اصرار کے بعد کلکتے میں رکنے پر تیار ہوا ہے، اور اس نے لکھنؤ کے کبن خان کو اطلاع دے دی ہے کہ وہ فیض آباد میں اس کے چھوٹے بھائی جمرو کی دیکھ بھال کرتا رہے۔ فیض آباد کا اڈا یوں بھی محفوظ تھا، وہاں کلکتے اور بمبئی کی طرح آپس میں اختلافات پیدا ہونے کا زیادہ امکان نہیں تھا۔ شہر بھی چھوٹا تھا اور جامو کی گرفت سخت تھی۔ صرف چار دن میں اڈے کے معمولات مکمل طور پر اپنی ڈگر پر آ گئے۔ نسیم میاں کو روزنامچے میں اندراج کرنے کے کام سے سر اٹھانے کی فرصت ہی نہیں ملتی تھی۔ تقریباً اڈے سے کترانے والے سبھی لوگ واپس آ چکے تھے، مگر گھوشی نہیں آیا تھا، اور آنے والے لوگ گھوشی کے بارے میں عجیب عجیب باتیں بیان کرتے تھے۔ میرا خیال تھا کہ وٹھل یا جامو اسے خود بلائیں گے اور کہیں گے یا تو وہ اڈا چھوڑ دے، ورنہ نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جائے۔ موئیدار کا اڈا یا تو وٹھل کے اڈوں میں شامل نہ ہوتا، اور شامل ہو گیا تھا تو اسے واپس نہیں جانا چاہیے تھا۔ ادھر وٹھل تیزی سے اپنے کام نپٹا رہا تھا اور اپنے معتبر آدمیوں کو بلا کے مختلف ہدایتیں دے رہا تھا۔ وٹھل نے خاص خاص لوگوں کے سوا شاید کسی کو نہیں بتایا تھا کہ میرے ساتھ واپس جا رہا ہے۔ میں شولی یا ساٹے کو ساتھ لے کر روز سویرے سویرے اڈے سے نکل جاتا تھا اور دوپہر کو واپس آتا تھا۔ شولی رات کو مجھے ساز پر گانا سناتا، اس کی آواز پہلے سے کہیں زیادہ نکھر گئی تھی۔ یہاں بھی میرا کوئی کام نہیں تھا، دن بھر گلی گلی پھرتا اور شام کو اڈے واپس آ کے ادھر ادھر کی باتیں سنتا رہتا۔ ایک دن مجھے جیلر صاحب نظر آ گئے، وہی جیلر صاحب جو مجھ پر بہت مہربان تھے اور جن کی لڑکی سونیا کو میں نے جیل میں پڑھایا تھا۔ اتفاق سے جیلر صاحب کی نظر مجھ پر نہیں پڑی، میں نے راستہ بدل لیا۔ اس دن رات کو کئی آدمیوں نے دبے دبے لیجے میں وٹھل کو آمادہ کرنا چاہا کہ وہ گھوشی کے سلسلے میں کوئی قدم اٹھائے، اس سے اڈے کی بدنامی ہو رہی ہے۔ وٹھل نے ہوں ہاں کر کے ٹال دیا۔ کسی کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وٹھل کے لی تو لال کی وجہ کیا ہے۔ اگر وہ خود ہی گھوشی کا سامنا کرتے ہوئے کتراتا تھا کہ گھوشی پر چاقو اٹھانا اس کے لیے سبکی کی بات ہے، تو کسی کو بھی بھیج سکتا تھا۔ پانچویں دن صبح صبح سب جا گئے تھے۔ وٹھل نہا رہا تھا اور نصیب میاں روز نامچے پر پینسل سے لکیریں کھینچ رہا تھا۔ باقی لوگ بھی اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ میں چپکے سے دروازے سے نکل گیا۔ گلی میں آتے ہی مجھے ایک ٹیکسی مل گئی۔ ایک گھنٹے کے اندر اندر میں موجدار کے علاقے میں تھا۔ میں نے ٹیکسی اڈے کی عمارت کے دروازے پر رکوائی۔ دروازے پر جو لوگ موجود تھے انہوں نے مجھے دیکھا تو کچھ اندر کی طرف دوڑے اور دوسرے میری جانب لپکے۔ وہ سب مجھے جانتے تھے۔ گھوشی کہاں ہے؟ میں نے ان میں سے ایک سے دریافت کیا۔ اندر ہے، سندر نے آگے آ کر سینہ پھلاتے ہوئے کہا۔ اسے کہو لاڈلا ملنے آیا ہے۔ سندر نے اپنے شانے سکوڑ لیے اور میری آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ پھر اس نے اپنے قریب کھڑے ہوئے آدمی کو اشارہ کیا، وہ فوراً اندر کی طرف بھاگا، مگر وہ ابھی ڈیوری میں تھا کہ گھوشی کو آتا دیکھ کر پلٹ پڑا۔ گھوشی کے پیچھے کئی آدمی تھے۔ میں اپنی جگہ کھڑا رہا۔ لاڈلے، گھوشی نے دور ہی سے مجھے پکارا اور میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا ہے لاڈلے؟ وہ نخوا سے بولا۔ گھوشی، میں تجھ سے ملنے آیا ہوں، شاید تو نے سنا نہیں کہ ہم لوگ واپس آ گئے ہیں۔ میں نے بلند آواز میں کہا۔ میں نے سن لیا تھا، وہ منہ بنا کر بولا۔ اس وقت میں تجھے یہ کہنے آیا ہوں کہ سیدھے سبھاؤ اڈا واپس کر دے۔ میں زیادہ بات نہیں کروں گا۔ تو نے اڈا زور سے نہیں لیا ہے، تو نے وٹھل بھائی کے ساتھ نیچ پنا کیا ہے۔ تو نے استاد وٹھل کی خاموشی غلط سمجھی، اور یہ بھی غلط سمجھا کہ میں مر گیا ہوں۔ میں تیرے سامنے زندہ موجود ہوں، اچھی طرح اپنی آنکھوں سے دیکھ لے۔ استاد وٹھل اڈا سنبھالنے کے کام کا نہیں رہا، وہ بوڑھا ہو گیا ہے، گوشی نے تل ملا کے کہا۔ اور یہ اڈا موجدار سے استاد وٹھل نے نہیں لیا تھا، تو نے لیا تھا۔ تو چلا گیا تو اڈے پر وٹھل کا کوئی حق نہیں تھا۔ موجدار کے ٹائم بھی یہ اڈا میں چلاتا تھا۔ میں اپنے گرو کا اڈا اس طرح برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ وہ ادھر وٹھل بیٹھا ہکا سڑ سڑ کرتا رہے اور ادھر آدمی ہاتھ سے نکلتا رہے۔ ادھر وٹھل منہ پھلائے گردن ڈالے بیٹھا رہے اور ادھر سالہ مکڑی جالا بنتا رہے۔ اڈے کو زنگ لگ گیا تھا لاڈلے، میں نے استاد سے بار بار بولا پر استاد نے دھیان نہیں دیا۔ میں نے اڈا لے لیا۔
تب بھی استاد منہ پر تالا مارے رہا، زبان سنبھال کر بات کر گھوشی، اب استاد بٹھل کے لیے تو نے ایک لفظ بھی 19 منہ سے نکالا تو تیری زبان کاٹ لوں گا۔ بیکار کے بہانے مت کر، یہ اڈا میں نے استاد بٹھل کو دیا تھا تو اسے چاقو کے بل پر ہی واپس لے سکتا تھا۔ تو نے شہدا پن کیا، تو اچکا ہے گھوشی، بٹھل نے تیرے ساتھ کیا زیادتی کی تھی؟ وہ تجھے اپنا سب سے قریب کا آدمی سمجھتا تھا، تیری آنکھ میں سور کا بال ہے، تو بیمار ہو جائے یا بوڑھا ہو جائے تو کیا تیرے ساتھی تیری زندہ لاش نوچنے لگے؟ تو استاد بٹھل کو بوڑھا کہتا ہے؟ چل لا میرے ساتھ، میں تجھے اس کا بڑھاپا دکھاؤں گا، بٹھل کے تمام اڈے بھی تیرے ہو جائیں گے، لیکن تجھے تیری ماں کی قسم تو بھاگنا مت۔ بٹھل پر چاقو اٹھانا، ہم میں سے کوئی نہیں بولے گا، چل، میں نے اسے دھکیلتے ہوئے کہا۔ تو بن بات کی اڑی کر رہا ہے، وہ سیدھا کھڑا ہوتے ہوئے بولا میں کیوں جاؤں؟ بٹھل کو آنا ہوتا تو خود آتا، تو اس کے حق میں نہیں بولے گا تو اور کون بولے گا؟ پر میری بات سن لاڈلے، جھگڑا مت کر، میری جگہ تو ہوتا تو تو بھی یہی کرتا۔ وٹھل کا ٹائم جا چکا ہے، وٹھل کا ٹائم جا چکا ہے، اور تو نے یہ بھی جاننے کی کوشش نہیں کی کہ تیرے ساتھ احسان کرنے والے کا ٹائم کیوں جا رہا ہے؟ تو گدھ کی طرح اس کے قریب منڈلاتا رہا کہ کب استاد گردن ڈالتا ہے گوشی، جو کبھی نہیں ہوتا۔ تو نے وہ کیا، اب تیرا کیا خیال ہے؟ جو کبھی نہیں ہوتا تو نے وہ کیا ہے، اب تیرا کیا خیال ہے؟ اڈا واپس کرتا ہے وٹھل کو یا مجھے؟ اور سن لے، اب وہ جامو بھی آ گیا ہے، جو اڑتی مکھی پر چاقو مارے تو اسے دو کر دے۔ میں کوئی اور بات سننا نہیں چاہتا، تو نے برا کیا ہے، جو اپنی غلطی مان لے وہ بڑا آدمی ہوتا ہے۔ ابھی کچھ نہیں گیا، اڈا واپس کر دے، بٹھل کو یہاں آنے کی تکلیف نہ دے، تو خوار ہوگا، پانی بھی نہیں ملے گا گوشی، اب ہم میں سے کوئی تجھ پر چاقو نہیں اٹھائے گا، استاد بٹھل ہی تجھ سے نپٹے گا۔ تو کہنا کیا چاہتا ہے؟ وہ تندی سے بولا، تو سمجھنا نہیں چاہتا، ورنہ میری بات بالکل صاف ہے، میں تیرے پاس آیا ہوں، تجھے سمجھ جانا چاہیے، چل میرے ساتھ اور استاد سے معافی مانگ لے۔ وہ تجھے معاف نہیں کرے گا، لیکن میں اسے کہوں گا تو میری بات ٹالے گا بھی نہیں، جلدی سے فیصلہ کر لیں۔ کچھ دیر بعد ہم اڈے پہنچ گئے، میری تلاش میں کئی آدمی دوڑ چکے تھے، میں نے گھوشی کو وٹھل کے سامنے کھڑا کر دیا۔ وٹھل نے منہ پھیر لیا، اسے معاف کر دو وٹھل بھائی، میں نے عاجزی سے کہا، میں اسے اس لیے لایا ہوں، میری خاطر معاف کر دو۔ لاڈلے، وٹھل دھاڑنے لگا، تو اس کمینے کے پاس کیوں گیا تھا؟ گھوشی سے غلطی ہو گئی وٹھل بھائی، غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے، ہم سب اپنی زندگی میں انہیں غلطیوں سے دوچار رہتے ہیں، تم تو کہتے تھے کہ جو واپس آئے اس کے لیے دل کھلا رکھنا چاہیے۔ گھوشی نے میری بات کا لحاظ کیا، میرے ساتھ چلایا، اگر تو نے اسے بخش دیا ہے تو پھر مجھ سے کیوں پوچھتا ہے؟ وہ کرب سے بولا، پر تو ایسی باتیں مت کیا کر۔ گھوشی نے تیزی سے بڑھ کر وٹھل کے پیر پکڑ لیے، وٹھل بگڑا رہا، گھوشی مچلنے لگا، وٹھل نے اس کے گال پر ایک تماچا رسید کیا، گھوشی اس کی چھاتی سے لپٹ گیا۔ قسمت کا اچھا ہے گھوشی کے لاڈلے تیرے پاس پہنچ گیا، میں جامو کو تیرے پاس بھیجنے ہی والا تھا، ذرا شہر والوں کو بھی پتا چل جاتا کہ استاد جامو کون ہے۔ جامو، اب اسے تو ہی سنبھال، وٹھل نے اسے ایک ہاتھ سے دھکا دیا اور دوسری طرف سے جامو نے گھوشی کو پکڑ کر گلے سے لگا لیا۔ دوپہر کو ڈاکیے نے ایک خط وٹھل کے سپرد کیا، وٹھل نے اسے میرے حوالے کر دیا، وہ زری کا خط تھا۔ زری نے وٹھل کو آداب اور تسلیمات کے بعد اس کی خیریت پوچھی تھی اور لکھا تھا کہ میری معرفت ظہیر کے نام بمبئی سے ایک خط آیا ہے، میں نے خط کھول کر نہیں دیکھا ہے اور اسے کسی تاہیر کے بغیر آپ کے پاس بھیج رہی ہوں، یہ خط کسی مس جولین نے لکھا ہے، یقیناً ظہیر بمبئی میں رہے ہوں گے، آپ چاہیں تو اسے کھول لیں، شاید ظہیر اس طرف آنے ہی والے ہیں، انہوں نے اسی خیال سے میرا پتہ دیا ہوگا، ممکن ہے وہ کلکتے میں آپ کے پاس پہنچ گئے ہوں، اگر ایسا ہے تو مجھے فوراً مطلع کیجیے اور ان سے میرا آداب کہیے، آپ کی بیٹی زری۔ خط کے ساتھ میرے نام ایک لفافہ بھی تھا، میں نے جلدی سے اسے پھاڑ کر دیکھا، وہ انگریزی میں ایک دو سطری خط تھا، جولین کا خط، سلام کے بعد اس نے لکھا تھا، میں یہ تمہیں واپس کر رہی ہوں، دعاؤں کے ساتھ، جولین۔ جولین نے چیک واپس کر دیا تھا، وہ خط بھی اس کے ہمراہ تھا جو میں نے وکیل کی ہدایت پر بینک کو لکھا تھا تاکہ جولین کو اپنے اکاؤنٹ میں روپے منتقل کرانے میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ میں نے دونوں خط ریزہ ریزہ کر دیے اور میرا جی چاہا کہ میں خود کو بھی ریزہ ریزہ کر لوں، کاش میں اسے اپنے ہاتھ سے یہ چیک دے کر آتا یا کوئی ایسی ترکیب کرتا کہ روپیہ اس کے نام منتقل ہو جاتا اور اسے اطلاع بینک کے ذریعے ملتی، مگر کوئی کسی کی چیز لینے پر تیار نہ ہو تو کون اسے چپیٹ سکتا ہے۔ جولین نے نہ جانے کیا سمجھ کے چیک واپس کر دیا، اب میں اسے کس طرح سمجھا سکتا تھا، وہ تو اتنی دور ہو گئی تھی۔ وٹھل وہاں ایک دن اور ٹھہرا، اسٹیشن پر نصیب میاں، کانتے، لالا، شولی، گھوشی اور جامو موجود تھے، ہمارے ساتھ بہت مختصر سامان تھا، ایک بستر بند، ایک سوٹ کیس، وٹھل سفید کرتے پاجامے اور واسکٹ میں ملبوس تھا، اس نے مراد آباد تک کا ٹکٹ خریدا، میں نے منع کیا کہ مراد آباد جانا بسوت ہے کیونکہ وہاں میں ایک آدمی سے مولوی شفیق کے بارے میں معلوم کر چکا ہوں، مگر وٹھل نے میری بات نہیں سنی، میں نے بھی زیادہ اصرار نہیں کیا،
کچھ عجب نہیں تھا کہ اس عرصے میں مولوی صاحب واپس آ گئے ہوں یا ان کے کسی عزیز کو ان کا اتا پتا معلوم ہو گیا ہو۔ جیسے جیسے مراد آباد قریب آتا گیا میرے خون کی گردش تیز ہوتی گئی۔ دوسرے دن 3 بجے سپیر کو ہم مراد آباد اسٹیشن پر اترے۔ میرے پاؤں اٹک رہے تھے۔ اسٹیشن کے سامنے ہی مسافر خانہ تھا۔ وٹھل ساتھ نہ ہوتا تو میں اسٹیشن سے سیدھا مولوی صاحب کے محلے کی طرف نکل پڑتا۔ وٹھل کو شیو بنانے اور کپڑے تبدیل کرنے میں دیر لگ گئی۔ میں نے یہ کام منٹوں میں کر لیا۔ چائے میں اور وقت لگ گیا۔ مسافر خانے کے باہر ہی تانگوں کی ایک قطار کھڑی تھی۔ ہم دونوں پہلے تانگے میں بیٹھ گئے۔ اسٹیشن سے فیض گنج کا راستہ 2.5 میل کے قریب ہوگا۔ دوپہر کے سینما چھوٹے تھے، اس لیے اسٹیشن روڈ کی سڑک پر خاصی بھیڑ تھی۔ مغرب کی اذان کے وقت ہم فیض گنج میں داخل ہوئے۔ وہ گلی اچھی طرح یاد تھی جہاں مولوی محمد شفیق رہتے تھے۔ گلی میں اندھیرا ہو گیا تھا۔ میونسپلٹی کا بتی والا آدمی سیڑھی پر چڑھ کے بتی جلا رہا تھا۔ مولوی شفیق کے مکان میں دھیمی روشنی ہو رہی تھی۔ وٹھل نے میرا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ میرے اشارے پر اس نے دروازے پر دستک دی۔ میں نے زور سے آنکھیں بند کر لیں۔ اندر سے ایک ادھیڑ عمر آدمی برآمد ہوا۔ مولوی صاحب وہاں نہیں تھے، اور بھلا کیوں ہوتے؟ اس مکان کے بعد ہم نے کئی مکانوں پر دستکیں دیں، ہر جگہ سے ایک ہی جواب ملا۔ ان کے اعضاء مولوی صاحب کو تقریباً فراموش کر چکے تھے۔ رات کو 10 بجے ہم مسافر خانے واپس آ گئے، اور صبح ہوتے ہی پھر نکل کھڑے ہوئے۔ ہم نے شاہی بازار میں برتنوں کی مختلف دکانوں پر بھی مولوی صاحب کے متعلق معلوم کیا۔ مدرسہ امدادیہ، جامعہ قاسمیہ اور مراد آباد کے تمام بڑے مدرسوں میں جا کے پوچھا۔ 3 دن تک ہم اسی طرح کوچے پھرتے رہے۔ مولوی صاحب کی عادتیں، ان کے مشاغل اور ان کے مزاج وغیرہ کے بارے میں تو بہت کچھ معلوم ہو گیا، لیکن کسی شخص نے پلٹ کر ان کی خبر نہیں لی کہ وہ اچانک کہاں غائب ہو گئے۔ برتنوں کی کچھ دکانوں سے کئی شہروں کے دکانداروں کے پتے ضرور معلوم ہو گئے، جہاں سے مولوی صاحب برتنوں کے آرڈر بک کرتے تھے۔ وٹھل نے ایک سادہ کاپی اور قلم خرید کر مجھے دے دیا تھا۔ کوئی خاص بات ہوتی تو مجھے نوٹ کرنے کا اشارہ کر دیتا۔ مراد آباد سے چلتے ہوئے میں نے وٹھل سے کچھ روپے لے کر انجمن بیگم کی بیٹی فرق کے لیے مٹھائی اور دیگر چیزیں خریدیں، لیکن میں راستے ہی سے لوٹ آیا کہ پتہ نہیں ارجمن بیگم کس حال میں ہو۔ آپ تو وہ مجھے بھول بھی گئی ہوگی، اور بھول گئی ہوگی تو بھولے ہی رہنے دیا جائے، جتنے کم آدمیوں سے ملا جائے اتنا ہی اچھا ہے۔ میں نے مٹھائی مسافر خانے کے باہر کھڑے ہوئے فقیروں کو دے دی، اور فرا کے کھلونے بھی انہیں میں تقسیم کر دیے۔ رات کو ہم وہاں سے روانہ ہو گئے۔ وٹھل کا خیال تھا کہ اب مولوی صاحب کو ان علاقوں میں تلاش کیا جائے جو تبت سے دور ہیں۔ مولوی صاحب کو کورا نے تمام باتیں بتا دی ہوں گی، اس لیے وہ اسے لے کر کسی ایسی جگہ منتقل ہوئے ہوں گے جہاں ان کے کسی جاننے والے کے پہنچنے کا امکان نہ ہو، اور جہاں کورا اپنی تلاش میں پھرنے والے تبت کے لوگوں سے بھی دور رہے۔ ہم دلی آ گئے، اور دلی سے مدراس جانے والی ریل میں بیٹھ گئے۔ وٹھل سے جرا کرنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی۔ مولوی صاحب کہیں بھی ہو سکتے تھے۔ مدراس شہر میں میں نے مولوی صاحب کو تلاش کیا تھا، مگر وٹھل نے چند مفروضے بنا لیے تھے۔ اس کا خیال یہ تھا کہ مولوی صاحب نہ کسی گاؤں میں ہوں گے نہ کسی بڑے شہر میں۔ وہ ایک اوس درجے کے شہر میں ہو سکتے ہیں۔ اگر وہ کسی بڑے شہر میں ہوتے تو مراد آباد کے کسی شخص کو اس مدت میں ضرور دکھائی دیتے، کیونکہ برتنوں کی تجارت کے سلسلے میں مراد آباد کے لوگ ہندوستان کے تقریباً تمام شہروں میں جاتے ہیں۔ مولوی صاحب کے پاس کوئی خزانہ نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اپنی گزر بسر کے لیے کوئی نہ کوئی صورت ضرور اختیار کی ہوگی، اور کورا کی حفاظت کی وجہ سے وہ کوئی بڑا کاروبار بھی نہیں کر سکے ہوں گے۔ نیز انہوں نے محنت مزدوری کا پیشہ بھی نہیں اپنایا ہوگا، کیونکہ یہ ان کی عمر اور مزاج کے خلاف ہے۔ وہ کوئی بردبارانہ اور سنجیدہ کام کرتے ہوں گے، مثلاً کسی مدرسے میں پڑھاتے ہوں گے، کسی مسجد میں امام ہوں گے، اور ان کی کوئی چھوٹی موٹی دکان بھی ہو سکتی ہے، یا وہ کمیشن ایجنٹی کا کام کر رہے ہوں گے۔ وٹھل پہلے انہیں جنوبی ہند کے تمام چھوٹے شہروں میں تلاش کرنا چاہتا تھا۔ مدراس اس کی منزل نہیں تھی۔ ہم 2 مہینے تک مدراس، ٹرائنکور، کوچین، میسور، بنگلور اور آس پاس کے تمام شہروں میں گھومتے رہے۔ چند شہر چھوڑ کے باقی میں مسلمانوں کی آبادی نہ ہونے کے برابر تھی۔ یہاں جتنے مدرسے تھے، مسجدیں تھیں اور مسلمانوں کے دوسرے ادارے تھے، وہ سب ہم نے دیکھ لیے تھے۔ ہر قسم کے تاجر سے بھی بات کر لی تھی۔ میسور سے ہم اور اوپر آ گئے۔ کرنول، رائے چور، دونی، گلبرکہ، بیدر، نظام آباد، اورنگ آباد، سکندر آباد وغیرہ سے گزرتے ہوئے ہم 3رے مہینے حیدرآباد دکن پہنچ گئے۔ جنوبی ہند کی شاید ہی کوئی چھوٹی بڑی بستی رہ گئی ہو جہاں ہم نہ گئے ہوں۔ ان شہروں میں ابا جان کا بھی کوئی پتہ نہ چلا۔ اتنے طویل سفر کے بعد بھی وٹھل کے چہرے پر تھکن نہ تھی۔ میں نے اسے کئی بار کہا کہ وہ کہاں تک ان کھوئے ہوئے لوگوں کی تلاش میں دوڑ دھوپ کرے گا، وہ واپس چلا جائے، مگر وٹھل نے ہر بار مجھے جھڑک دیا۔ پھر میں نے کہنا ہی بند کر دیا۔ راستے میں طرح طرح کے واقعات پیش آئے۔ بنگلور میں ہمارا بستر بند چوری ہو گیا۔ کئی جگہ لوگوں نے ہماری جیب کاٹنے کی کوشش کی۔ ہمیں غلط راستوں پر ڈال دیا گیا۔ کالج کے طلبہ کے گروہ نے جو پکنک منانے حیدرآباد جا رہا تھا، ریل میں وٹھل کا مذاق اڑایا۔
اسے سیٹ سے اٹھا دیا۔ اگر اس چاقو نکالنے کی ضرورت کہیں جگہ پیش آئی، مگر وٹھل تو جیسے چاقو اپنے ساتھ لایا ہی نہیں تھا۔ وہ اڈوں اور پہاڑوں سے دور دور رہا۔